ऑयल हम डाल देंगे। जी हमने लहसुन अदरक हमने कूट के डाल दिए। तो लाल मिर्ची वगैरह सब कुछ हमने डाल दिया, हमने भून लिया अच्छे तरीके से। अब हम टमाटर डाल रहे हैं। थोड़ी सी हमें लेट हो गई है, अंधेरा हो गया, लाइट होती नहीं है। जी हमारा मसाला हो गया रेडी, तो अभी हम इनको डाल देंगे मसाले के अंदर, भून लेंगे, फिर इनको पानी लगा देंगे।
ہانڈی میں ہم نے بنایا نہیں ہے اس لیے کیونکہ وہ چھوٹی ہے. تو ابھی ہم نے پانی لگا دیا ان کو. ایسے عجیب ٹماٹر تھے کہ گلے نہیں. ہم نے اس کو پانی کافی لگایا کیونکہ ہم نے یہ بہت زیادہ گلانے ہیں اس وجہ سے. تو جی سالن ہمارا تیار ہونے والا ہے, بس تھوڑی سی دیر ہے. میرا بیٹا بھی آیا کام سے, فرحان ابھی آیا ہے, چیک کر رہا ہے کہ کیا بنایا ہے. میں سالن ہمارا ہو گیا تیار, مما کا کام. تو جی ہمارا سالن ہو گیا تیار, تو ہم نے شوربے والا بنایا ہے. ظاہری سی بات ہے پھر شوربہ ہی کھانا ہوتا ہے اس کا. اور یہ تھی آج کی ہماری ریسپی. اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو لائک سبسکرائب ضرور کریں, اور انشاءاللہ صبح کی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. ابھی ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.